کہ میاں بیوی کی لڑائی نسلوں کو برباد کر دیتی، شرابی کی شراب اس کی ذات تک، جواری کا جوا اس کی ذات تک، بے نمازی کی غفلت اس کی ذات تک، میاں بیوی کی لڑائی نسلیں برباد کر دیتی۔ ایک گھر کو باقی رکھنے کے لیے سورہ نساء، سورہ مائدہ، سورہ طلاق، سورہ تحریم، اتنی بڑی بڑی سورتیں، ایک گھر ٹھیک چلے، میاں بیوی میں سلوک رہے، اولاد کے ساتھ سلوک رہے۔